अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह तो मेरा सीना खोल दे और मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज दर्स 19 हो रहा है, आप इसको गौर से सुनिए और इस पर यकीन कीजिए। अल्लाह की कुदरत और अल्लाह की वहदानियत को पर यकीन कीजिए, इंशाअल्लाह आपकी हर मुराद पूरी होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी तारीख़। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिस ख़ानदान और माहौल में आँख खोली, इसमें शिर्क और बुत परस्ती और ज़लालत और गुमराही बिल्कुल आम थी। सारे लोग बुतों की पूजा करते और चाँद, सूरज और सितारों को अपनी हाजत और ज़रूरत पूरी करने का ज़रिया समझते। हर एक ने अल्लाह ताला की ताकत और कुदरत और वहदानियत को भूलकर बेशुमार चीज़ों को अपना माबूद बना लिया था। खुद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद आज़र अपने कौम के मुख्तलिफ़ कबीलों के लिए लकड़ियों को बनाते और लोगों के हाथों फ़रोख्त करते थे और फिर लोग इसकी पूजा करते थे। यहाँ तक कि आज़र ख़ुद अपने हाथों से बनाए हुए बुतों की पूजा करते और इनसे अक़ीदत व मोहब्बत का इज़हार करते थे। ऐसी जहालत और गुमराही और ताकत से महरूम माहौल में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तौहीद की आवाज़ लगाई और लोगों को समझाया, मगर किसी ने आपकी दावत को तस्लीम नहीं किया और सख्ती के साथ मुखालफत करने लगे। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम की शिर्क व बुत परस्ती और ज़लालत और गुमराही का मुशाहिदा किया तो इन्हें सीधे राह पे लाने की कोशिश करने लगे। सबसे पहले अपने बाप से मुखातिब होकर कहा, अब्बा जान, आप ऐसी चीज़ों की क्यों इबादत करते हैं जो सुनने, देखने और बोलने की भी सलाहियत नहीं रखते और ना ही वो नफ़ा और नुकसान के मालिक हैं। वो चीज़ें बज़ात ख़ुद बेबस और लाचार हैं, इनमें अपने वजूद को भी बाकी रखने की ताकत नहीं है। ऐसी चीज़ें दूसरों के क्या काम आ सकती हैं? अब्बा जान, सीधी और सच्ची राह वही है जो मैं बता रहा हूँ कि एक अल्लाह की इबादत करो, वही मौत और हयात का मालिक है, वही लोगों को रिज़्क़ देता है, इसी के रहम व करम से आखिरत में कामयाबी मिल सकती है, वही हर एक को निजात देने पर कादिर है और वो ज़बरदस्त क़ुव्वत व ताकत का मालिक है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसके बाद कौम के लोगों को भी इन्हीं बातों की नसीहत की, मगर अफसोस किसी ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल नहीं किया। इनके वालिद ने तो यहाँ तक कह दिया कि इब्राहीम, अगर तू बुतों की बुराई करने से बाज नहीं आया तो मैं तुझे संसार कर दूँगा। फिर पूरी कौम भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ साजिशें करने लगी। उसी ज़माने से ही फिर बुत परस्ती का रिवाज पैदा हो गया था। इससे पहले कभी कोई बुत परस्ती का रिवाज नहीं था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से ही बुत परस्ती फैल गई और अब तक है और पता नहीं कब तक रहेगी। अल्लाह पाक हिदायत दे लोगों को और अल्लाह की वहदानियत पर यकीन करने की सलाहियत अता फरमाए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा। मक्का में रुकाना नामी एक आदमी था जो बहुत बहादुर और ताकतवर था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको इस्लाम की दावत दी तो इसने कहा, पहले मुझे कोई निशानी बतलाओ। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके बाद ईमान ले आओगे? तो इसने कहा, हाँ। करीब में कांटों का एक दरख्त था जो बहुत ही गुंजान और शाखों वाला था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरफ इशारा करके फरमाया, इधर आ। तो उस दरख्त के दो हिस्से हो गए, एक हिस्सा अपनी जगह रहा और दूसरा हिस्सा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर खड़ा हो गया। रुकाना बोला, ऐसा है तो इसको हुक्म दो कि वापस चला जाए। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारा करने पर वो वापस चला गया। जब वो दोनों हिस्से आपस में जाकर मिल गए तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकाना से कहा, ईमान ले आओ, लेकिन वो ईमान नहीं लाया। दलाइल नबुव्वत अस्फ़हानी 288। अल्लाह की कुदरत। अल्लाह ताला ने दुनिया में बेशुमार कौमों को पैदा फरमाया जिनकी ज़ुबान एक दूसरे से अलग है। किसी की ज़ुबान अरबी है, किसी की फ़ारसी, किसी की अंग्रेज़ी है तो किसी की उर्दू और हिंदी, जबकि एक किस्म के जानवर और परिंदों की बोली एक ही होती है। हर किस्म के जानवर और परिंदों की बोली एक ही होती है, लेकिन इंसानी कौमों की बोलियाँ बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। बल्कि इंसानों में से ही मर्दों, औरतों और लड़के लड़कियों की आवाज़ भी एक दूसरे से जुदा होती है। हालांकि सबकी ज़ुबान, होंठ, तालु, हलक वगैरह एक ही तरह की हैं।
اس کے باوجود انسانوں کی زبان، آواز اور لب و لہجہ کا مختلف ہونا اللہ کی عظیم قدرت ہے۔ ایک فرض کے بارے میں قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والوں، اللہ کی ذات، اس کے رسول اور اس کی کتاب یعنی قرآن پر ایمان لاؤ، جس کو اللہ نے اپنے رسول پر نازل فرمایا ہے، اور ان کتابوں پر بھی ایمان لاؤ جو ان سے پہلے نازل کی گئی ہیں۔ سورہ نساء 136۔ خلاصہ، قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ کی اتاری ہوئی کتاب سمجھنا اور اس کے حرف بحرف صحیح ہونے کا یقین رکھنا فرض ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کرتے رہیے اور خود بھی نماز کے پابند رہیے۔ ہم آپ سے روزی طلب نہیں کرتے، روزی تو ہم آپ کو دیں گے، اور اچھا انجام تو پرہیزگاری کا ہی ہے۔ سورہ طٰہٰ 132۔ ایک سنت کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے رحم طلب کرنے کے لیے اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے۔ یہ دعا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور پر جاتے وقت پڑھی تھی۔ آنت ولینا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین۔ یہ دعا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور پر جاتے وقت پڑھی تھی۔ آنت ولینا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین۔ ترجمہ، اے اللہ، آپ ہی ہماری خبر رکھنے والے ہیں، اس لیے ہماری مغفرت اور ہم پر رحم فرما، اور آپ سب سے زیادہ بہتر معاف کرنے والے ہیں۔ سورہ اعراف 155۔ ایک اہم عمل کی فضیلت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم مغرب کی نماز سے فارغ ہو جاؤ تو 7 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیا کرو، اللہم اجرنی من النار، اے اللہ مجھ کو دوزخ سے محفوظ رکھیے۔ جب تم اس کو پڑھ لو اور پھر اسی رات تمہاری موت ہو جائے تو دوزخ سے محفوظ رہو گے، اور اگر اس دعا کو 7 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد بھی پڑھ لو اور اسی دن تمہاری موت ہو جائے تو دوزخ سے محفوظ رہو گے۔ ایک بار اس دعا کو اور سن لیجیے، اللہم اجرنی من النار، اے اللہ مجھ کو دوزخ سے محفوظ رکھیے۔ ابو داؤد 5079۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر روز 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین پڑھے گا، ایک بار اور سن لیجئے، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین پڑھے گا تو اس کو فقر و تنگ دستی سے پناہ ملے گی، قبر کی وحشت سے نجات ہوگی، مال و دولت سے نوازا جائے گا، اور اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ کنز العمال 5055۔ ایک بار اور اس دعا کو سن لیجئے، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین۔ ایک گناہ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص شطرنج کھیلتا ہے وہ گویا اپنا ہاتھ خنزیر کے گوشت اور خون میں رنگتا ہے۔ مسلم 5896۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو لوگ مسلمان مردوں اور مسلمان عورتوں کو بغیر کسی جرم کے تہمت لگا کر تکلیف پہنچاتے ہیں تو یقیناً وہ لوگ بڑے بہتان اور کھلے گناہ کا بوجھ اٹھاتے ہیں۔ سورہ احزاب 58۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک مرتبہ دنیا کے بارے میں ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تقریر میں فرمایا، غور سے سن لو، دنیا ایک وقتی فائدہ ہے جس سے ہر شخص فائدہ اٹھاتا ہے، چاہے نیک ہو یا گنہگار۔ معجم الکبیر 7012۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے لوگوں، بے شک اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، پھر کہیں تم کو دنیاوی زندگی میں دھوکے میں نہ ڈال دے، پھر کہیں تم کو دنیاوی زندگی دھوکہ میں نہ ڈال دے اور تم کو دھوکہ باز شیطان کی دھوکے میں نہ ڈال دے۔ یقیناً شیطان تمہارا دشمن ہے، تم بھی اسے اپنا دشمن ہی سمجھو۔ وہ تو اپنے گروہ کے لوگوں کو اس لیے بلاتا ہے کہ وہ بھی دوزخ والوں میں شامل ہو جائیں۔ سورہ فاطر 5-6۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، غور سے سن لو، دنیا ایک وقتی فائدہ ہے جس سے ہر شخص فائدہ اٹھاتا ہے، چاہے نیک ہو یا گنہگار۔ آخرت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن لوگوں کو پلسرات پر سوار کیا جائے گا تو وہ اس کے کنارے سے اس طرح سے گریں گے جس طرح سے پتنگے آگ میں گرتے ہیں، بس اللہ تعالیٰ سے چاہیں گے اپنی رحمت سے نجات عطا فرمائیں گے۔ مسند احمد 19927۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جنتی جنت میں داخل ہو کر کہیں گے کہ حمد اور شکر
اللہ کے لیے ہے جس نے ہم سے ہر قسم کا غم دور کر دیا۔ بے شک ہمارا رب بڑا بخشنے والا، بڑا قدردان ہے، جس نے اپنے فضل سے ہم کو ہمیشہ رہنے کی جگہ میں اتارا جہاں نہ ہم کو کوئی تکلیف پہنچے گی اور نہ ہم کو کسی قسم کی تھکان محسوس ہوگی۔ سورہ فاتر 34 تا 35۔ طب نبی سے علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 2 کڑوی چیزوں میں کس قدر شفا ہے، یعنی گھی گوار، ایلو ویرا اور رائی میں۔ سن کبرى البیہقی 346۔ نوٹ: ایلو ویرا کو چہرے پر لگانے سے اس کو نکھارتا ہے۔ ایلو ویرا چہرے پر لگانے سے اس کو نکھارتا ہے، جلد کی خشکی دور کرتا ہے، سر پر لگانے سے بال اگاتا ہے، جلے اور کٹے ہوئے نشانات کو دور کرتا ہے۔ اس کے استعمال کرنے سے شوگر کے مریض کو عافیت ہوتی ہے، اور رائی کا تیل دماغ کو قوت بخشتا ہے۔ مالش کرنے سے جسم میں چستی پیدا کرتا ہے۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے انسان، تجھے اپنے کریم کے بارے میں کس چیز نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے؟ حالانکہ اس نے تجھ کو پیدا کیا، پھر تیرے اعضاء کو درست کیا، اور پھر تجھ کو برابر کیا، اور جس صورت میں چاہا تجھ کو جوڑ کر بنا دیا۔ سورہ فطر 6 تا 8۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری طرف سے دین کی بات لوگوں کو پہنچاؤ، اگرچہ ایک ہی آیت ہو۔ بخاری 3461۔ یہی میں بھی کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر انسان کو یہ کہا ہے کہ وہ ہر انسان اللہ کی اور رسول کی باتیں ہر آدمی تک پہنچائے۔ جو اللہ اور جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں آئے ان کو لوگ رسول کی باتیں بتائیں، قرآن کی باتیں بتائیں۔ جو یہی ترغیب مجھے اللہ کے حکم سے حدیثیں پڑھ کے ملی ہے، اور میں کچھ تھوڑا بہت کام کرنے کی کوشش کر رہی ہوں تاکہ اس کا اجر مجھے عاقبت میں نصیب ہو۔ آمین۔ آپ لوگ بھی میرے لیے دعا فرمائیں۔